Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you were watching my YouTube channel All Pak Forces. Students, आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम जनरल नॉलेज एमसीक्यूज के पार्ट नंबर 47 को डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। So without wasting any time, let's start the video. First MCQs है which is the largest oil producer country. अब स्टूडेंट्स यहाँ पर आप लोगों ने एक बात याद रखनी है कि बहुत सारे एमसीक्यूज़ मैंने ऐसे देखे हैं जहाँ पर ये कहा जा रहा है कि जो ऑस्ट्रेलिया है ये लार्जेस्ट ओल प्रोड्यूसिंग कंट्री है। अगर हम गिवन ऑप्शंस की बात करें तो इसमें ये बात बिल्कुल सही है कि ऑस्ट्रेलिया जो है ये लार्जेस्ट ओल प्रोड्यूसर कंट्री है। लेकिन यहाँ पर आपने एक बात याद रखनी है कि जो चाइना है पूरे वर्ल्ड में जो सबसे ज़्यादा ओल प्रोड्यूस करते हैं वो है चाइना। ये अराउंड अबाउट 365 टन जो है वो पर ईयर जो है वो ओल प्रोड्यूस करती है। फिर सेकंड नंबर पर आती है ऑस्ट्रेलिया जो 348 टन जो है वो ओल प्रोड्यूस करती है। थर्ड नंबर पर है न्यूजीलैंड जो 12,000 जो है ओल टन जो है प्रोड्यूस करती है। और फोर्थ नंबर पर आते हैं टर्की। सो गिवन ऑप्शन में हमारे पास अगर हम गिवन्स कंट्री में बात करें तो फिर ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल सही है, फर्स्ट नंबर पर है। लेकिन अगर इस ऑप्शन में चाइना आ जाए तो फिर आपने ये याद रखना है कि सुन जो चाइना है ये पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा वोल प्रोड्यूस करती है। एक्सक्यूज नंबर 2 है हमारा विच ऑफ द फॉलोइंग कॉन्टिनेंट हैज़ नो डेजर्ट। नीचे हमें जो कॉन्टिनेंट के नाम दिए गए हैं, कॉन्टिनेंट मीन बर्रे आज़म यानी खुश्की के एक बड़े टुकड़े को हम कॉन्टिनेंट का नाम देते हैं। अब नीचे जो हमें मतलब कॉन्टिनेंट के नाम दिए गए हैं इसमें से कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसमें बिल्कुल भी डेजर्ट नहीं है। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी मीन यूरोप। इसके अलावा अगर हम अफ्रीका में बात करें तो सुन सहारा जो दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है और कहा जाता है कि दुनिया का सबसे हॉटेस्ट डेजर्ट जो है वो सहारा है, तो वो अफ्रीका में है। ऑस्ट्रेलिया में अपने डेजर्ट है और इस तरह एशिया कॉन्टिनेंट में अपने डेजर्ट्स हैं। एक्सक्यूज नंबर 3 है हमारा फर्स्ट कोविड-19 केस वाज रिपोर्टेड इन विच कंट्री। जो कोविड-19 आया था 29 में, तो सुन जिस तरह आप लोगों को पता है कि ये जो बीमारी है बेसिकली आई ही चाइना से है। तो चाइना में जो फर्स्ट केस है वो रिपोर्ट किया गया था। तो चाइना में सुन इससे राउंड अबाउट जो 5 लाख लोग जो पीपल क्या हुए थे वो मुतासिर हुए थे। लेकिन जो कंट्री तरक्की याफ्ता हो जिनमें पहले से तरक्की हो तो इस 5 लाख में 99% पीपल जो है वो रिकवर हो गए थे और 1% की डेथ हुई थी। फिर इसके बाद ये बीमारी इंडिया में आई, पाकिस्तान में आई और ज़्यादा से ज़्यादा अमवात जो है इन कंट्रीज़ में हुए जिसमें बीमारी पैदा ही नहीं हुई थी। चाइना में पैदा हुई थी और इन लोगों ने इन पे कंट्रोल पा लिया था। एक्सक्यूज नंबर 4 है हमारा देयर आर ब्लैंक वीक्स इन अ ईयर। एक साल में हमारे पास कितने महीने होते हैं। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी मीन 52 वीक्स। ऑप्शन 52 वीक्स के साथ आपने ये भी याद रखना है अगर आपको डेज दे दे कि चलो 52 वीक्स तो है प्लस इनके साथ इन 22 साल में वन डे होता है या 22 साल में 52 वीक्स प्लस 2 डेज होते हैं। तो ये जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है ये आपने लाजमी याद करना है। एक्सक्यूज नंबर 5 है हमारा विच कंट्री इज़ द लार्जेस्ट आर्म एक्सपोर्टर। वो कौन सी कंट्री है जो सबसे ज़्यादा असलहा जो है वो एक्सपोर्ट करती है। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी मीन यूएसए। सो 2017 के एक अंदाजे के मुताबिक यूएसए ने एक साल में 14.64 बिलियन डॉलर का जो है ये असलहा एक्सपोर्ट किया था। एक्सक्यूज नंबर 6 है हमारा हाउ मेनी कंट्रीज आर मेंबर ऑफ सार्क। सुन जिस तरह आप लोगों को पता है कि सार्क का हमारे पास जो फुल प्रोनाउंसिएशन है जो स्टैंड करता है वो है साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन। सार्क की स्टूडेंट्स अगर हम इन्वेंशन की बात करें कौन सी डेट को ये जो है बनाई गई है तो वो डेट थी
دسمبر 1985 کو، اور اس کے ہمارے پاس جو فرسٹ ہیڈ کوارٹر تھے جہاں پر یہ بنائے گئے تھے وہ تھے کٹھمنڈو۔ اس طرح سے اگر ہم آثار کی ٹوٹل ممبرس کی بات کریں تو وہ ہمارے پاس ہے 8۔ میں آپ کو نام بھی بتا دیتا ہوں۔ فرسٹ نمبر پر آتا ہے افغانستان، بنگلہ دیش، پاکستان، نیپال، انڈیا، مالدیوز، بھوٹان اینڈ سری لنکا۔ ایمسکیوز نمبر 7 ہے ہمارا، وچ آف دی فالوئنگ از ناٹ اے کرنسی نیم۔ نیچے دیے گئے آپشنز میں وہ کون سا نیم ہے جو کرنسی کا نام نہیں ہے؟ ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن سی، مینز یون۔ ٹکا بنگلہ دیش کا ہے اور منت مجھے پتہ نہیں ہے، آئی تھنک سو یہ جرمنی کا تو یورو ہے۔ اب منت آپ لوگ اپنے لیے خود گوگل سے دیکھ لینا، لیکن جو زیون ہے یہ بالکل بھی ایک کرنسی کا نام نہیں ہے۔ ایمسکیوز نمبر 8 ہے ہمارا، بلینک اینیمل از نون ایز شپ آف ڈیزرٹ۔ وہ کون سا اینیمل ہے جسے ہم جو صحرا ہے اس کا جہاز کہتے ہیں؟ ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن بی، مین کیمل۔ اب اس کے پیچھے جو ریزن ہے وہ ہے کیمل کا تیز بھاگنا صحرا میں یا ریت میں۔ بیکاز آف دیٹ ہم جو کیمل ہے اسے شپ آف ڈیزرٹ کہتے ہیں۔ ایمسکیوز نمبر 9 ہے ہمارا، کیپٹل سٹی آف آسٹریلیا از۔ آسٹریلیا کا ہمارے پاس جو کیپٹل سٹی ہے وہ ہے کینبرا۔ دا کریکٹ آپشن از آپشن اے۔ اس طرح سے آپ لوگوں کے انٹرسٹ کے لیے مزید انفارمیشن دیتے چلوں، آسٹریلیا جو ہے کہا جاتا ہے کہ کانٹیننٹ میں سب سے چھوٹا جو ہے وہ ہے آسٹریلیا، اور کہا جاتا ہے کہ اوشیانیا میں پایا جاتا ہے۔ آسٹریلیا کا ہمارے پاس جو نیشنل اینیمل ہے وہ ہے کینگرو۔ نمبر 10 ہے ہمارا، نیم آف دی اوشن دیٹ لائز بٹوین یورپ اینڈ یو ایس اے۔ ہم نے اس اوشن کا نام بتانا ہے جو یورپ اور یو ایس کے درمیان ہے۔ ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن سی، مین اٹلانٹک اوشن۔ جس طرح آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پورے ورلڈ میں ہمارے پاس 4 اوشنز ہے، پیسیفک اوشن، انڈین اوشن، اٹلانٹک اوشن اینڈ آرکٹک اوشن۔ اس میں ہمارے پاس جو سب سے بڑا اوشن ہے وہ ہے پیسیفک اوشن، سیکنڈ نمبر پر آتا ہے اٹلانٹک اوشن اینڈ دی اسمالسٹ اوشن از آرکٹک اوشن۔ اب یہاں پر ہم بات کریں گے اٹلانٹک اوشن کے، جو بیسیکلی یورپ اور یو ایس کے درمیان فلو کرتا ہے۔ یہ ہمارے پاس پورے جو ہمارے پاس زمین پر پانی ہے اس کا 17% کس نے کور کیا ہوا ہے؟ وہ اٹلانٹک اوشن نے کور کیا ہوا ہے۔ اس کا ہمارے پاس جو ٹوٹل ایریا ہے وہ ہے 106 ملین کلومیٹر اسکوائر۔ ایمسکیوز نمبر 11 ہے ہمارا، کرنسی آف سعودی عربیہ از۔ سعودی عربیہ کا کرنسی کون سی ہے؟ ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن اے، مین ریال۔ سعودی عربیہ کا ہمارے پاس جو کیپٹل ہے وہ ہے ریاض، اور یہ ہمارے پاس ان کا جو ریال ہے ہم اسپیسیفکلی نام دیتے ہیں سعودی ریال کے، جن کے ہمارے پاس جو کنگ ہے وہ ہے سلمان، اور ان کا جو ٹوٹل ایریا ہے وہ ہے 2.15 ملین کلومیٹر اسکوائر۔ ایمسکیوز نمبر 12 ہے ہمارا، وچ ون از دا لارجسٹ اسٹیٹ آف یو ایس اے۔ یو ایس اے میں ہمارے پاس جو ٹوٹل اسٹیٹس ہے، بعض بکس کے مطابق یہ 50 ہے اور بعض بکس کے مطابق یہ جو ٹوٹل اسٹیٹس ہے یہ ہے 52۔ اب یو ایس اے کا ہمارے پاس جو سب سے لارجسٹ اسٹیٹ ہے وہ ہے الاسکا۔ دا کریکٹ آپشن از آپشن بی۔ ایمسکیوز نمبر 13 ہے ہمارا، گوانٹانامو بے این امریکن نیول بیس از۔ یعنی یہ ایک بے کا نام ہے گوانٹانامو بے، اور یہ ہمارے پاس ایک امریکن نیول بیس، یعنی اس میں ہمارے پاس جو پریزنر ہوتے ہیں وہ رکھے جاتے ہیں، تو یہ ہمارے پاس لوکیٹ ہے کیوبا میں۔ دا کریکٹ آپشن از آپشن بی۔ اور 2022 کے ایک اندازے کے مطابق اس میں 720 پریزنر کو رکھا گیا۔ 14 ہے ہمارا، دا ورلڈ از ڈیوائڈیڈ انٹو ہاؤ مینی زون۔ یعنی ہمارا جو دنیا ہے اس کو ٹوٹل کتنے زونز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے؟ ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن سی، مین 24 زونز میں۔ ایمسکیوز نمبر 15 ہے ہمارا، ہیڈ کوارٹرز آف او آئی سی از ان۔ او آئی سی مین آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن، اور یہ ہمارے پاس بیسیکلی ان کے جو ہیڈ کوارٹرز ہے وہ ہے جدہ میں۔ دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی۔
سنس او اے سی ہمارے پاس اسلامک کنٹریز کا ایک کارپوریشن ہے جو 1969 میں بنایا گیا تھا۔ اس میں جو ٹوٹل ممبرز ہے وہ ہے 57 اور میجورٹی آف دیم اور اسلامک، یعنی اس میں جو 48 کنٹریز ہے وہ ہے اسلامک۔ اسٹوڈنٹس یہ تھے آج کے ہمارے جنرل نالج کے ایم سی کیوز۔ امید کرتا ہوں آپ کو تمام ایم سی کیوز کلیئر ہوئے ہوں گے، اور اگر پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی بھی کنفیوژن ہو، کوئی بھی ڈاؤٹ ہو تو آپ لوگ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔